سبحان ربك رب العزة عما
بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الانصاري عن فاطمه الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمه عنها قالت اخذ علي ابي رسول الله في بعض الايام فقال السلام عليك يا فاطمه فقلت لك السلام قال اني اجد في بدني زوفا فقلت له اذنك بالله يا فتى من الزوف فقال يا بالكساء الجمال فقتني بفاتعته بالكساء الجمال فقتعته بفسرت انظر إليه وإذا وجهه يتلو لو كان البدر في ليلة تمامه وكمال فما كانت اللاسعة بذنب ولدي الحسن المجتبى اللهم صل على محمد وآل محمد قد أكبر وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرت فؤادي فقال يا أمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك ذات الكساء فأكبر الأصل المجتمع نوع الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله آتاتن لي أن أدخل ما قطعت الكساء قال عليك السلام يا ولدي يا صاحب عودي قد أذنت لك فداخل ما قطعت الكساء فما كانت اللاسعة بذنب ولدي الحسين بولدي الحسين عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد قد أكبر وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي يا قرتين وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك طاط الكساء فداني الحسين عليه السلام نوى الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله آتانا لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا والدي يا شافي أمتي قد أذنت لك فداخل ما تحت الكساء فأكبر عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبو الحسن يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن أمي رسول الله فقلت نما وما ولدك قطعت الكساء فأقبل علي النار الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتظنني أن أكون ما كنت قطعت الكساء قال له عليك السلام يا اخي يا بصي وخليفتي صاحب لوائي
قد عدلت لك فداخل علي تحت الكساء ثم اتيت نام الكساء فقلت السلام عليك يا ابتا يا رسول الله اعتذر لي ان كنت ما كنت تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي يا بداتي قد عدلت لك فدخلت تحت الكساء فلم اتمنى جميعا تحت الكساء اخذ بي رسول الله بطرفي الكساء ومشى بيد اليمنى الى السماء وقال اللهم الى هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وامتي لا مهملامي ودمهم دمي يولمون ما يولمهم ويا اذنن ما يازن من هربل من هربهم وسلم لمن سلمهم ودم لمن اداهم ومحب لمن اعطاهم انهم من ايمان منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطاهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكات يا سكان السماوات إني ما خلقت سماوات مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم آل بيت النبوة وبعد رسالتهم فاطمة وأبوها ومالها وبنوها فقال جبريل يا رب اعتذر لي ان ابت الى الارض ليكن معهم سادسا فقال لو لم قدرت لك فابت الامين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله العلي الاعلى بسم الله فوج كيو يقرأ قال سلام يقرأ سكاب التحيات والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي ما خلقت سمان مدية ولا نار مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مدية ولا فلك يدور ولا بار يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل ما أكفرت يا رسول الله فقال رسول الله ولائك السلام يا امين وائل نو نام قد اجلت لك وداخل جبريل مال تحت الكساء فقال لي امين الله قد ويلكم يقول انما يريد الله ليذهبانكم رجزا اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على الهي محق محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وانت المحمود الهي باقي علي مرتضى وانت الاعلى الهي باقي جناب سيده زهرا سلام الله عليها وانت فاطر السماوات والارض الهي باقي امام حسن مجتبى وانت الموسن الهي باقي امام حسين شهيد كربلا وانت قديم الاحسان يا كاشف الكرب امواج الحسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام يا باب الحوائج يا قبر بني هاشم يا غازي عباس لمدار ادركني ادركني في سبيل الله الہ العالمين پروردگار عالم واسطے اپنی توحید دا ان اللہ لا کل شے قدیر ہوندا واسطے پیدن پاک دے بارے میں چار دم معصومین علیہ السلام دا میرے اللہ سلطان العلماء علامہ غزند فرابا توفی جڑی مجلس اشرف پڑھ رہے ہیں ثواب اور جڑی میں کلام پاک اور حدیث کے ساتھ دی تلاوت کیا ہے اس ثواب ملک محمد امیر خان دے نام مانوی درج فرما میرے اللہ انہوں جنت الفردوس جگہ عطا فرما میرے اللہ
اس مجلس کی بانی بیگم ملک محمد امیر خان صحت اور زندگی دراز فرما میرے اللہ اس نے گھر نو تا قیامت آباد شاد فرما سوائے غم حسین دے اس نو کوئی دنیا دا غم نہ وکھا رک گیا افسانہ حسن جلی کہتے ہوئے رک گیا افسانہ حسن جلی کہتے ہوئے کیوں جھجکتا ہے میرے مولا علی کو تو ولی کہتے ہوئے اور جب میرے مولا علی کو کل ایمان تسلیم کرتا ہے تو پھر موت کیوں آتی ہے تجھ کو یا علی کہتے ہوئے نعرہ حیدری خطیب ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام محقق دوران مفسر قرآن فخر العلماء سلطان العلماء علامہ غدن فرباز توفی اے بیان فرمایا بتاتا چلوں رسول کا نام
میم اور ہے ہے. دوسری میم میم جو ہے وہ تکرار ہے. میم ہے میم دال یہی نام لکھتے ہو نا رسول کا, تو حقیقی نام جو ہے وہ میم اور ہے ہے. دوسری میم اس وقت لگتی ہے جب اس کا تعلق ملکوت سے ٹوٹ کر عالم ملک سے ہوتا ہے. جب تک وہ حضرت شاہ جی کبریائی کی تنہائی میں ہے تو دو حرف ہیں اس کے نام کے, اور دال اس کا تعلق کی جسمانیت سے ہے, یعنی جب وہ عالم ناسوت میں عالم بشریت میں بدن کا لباس پہن لیتا ہے. میں کہہ گیا تمہارے سروں سے گزر گیا, سمجھ نہیں آئی بات. جس طرح ہم لباس پہنتے ہیں یہ 14 بدن کا لباس پہنتے ہیں. ورنہ جب بے بدن نے انہیں اپنی کبریائی کی گہرائی سے برآمد کیا وہاں نہ عالم جسم تھا نہ عالم وجود تھا نہ عالم شے تھا, بس یہ آئینہ تھے وہ دیکھتا تھا. اچھا تو اب آپ کا یہ سوال کرنا حق بنتا ہے کہ جب نام میم ہے تو پھر آیت میں حامیم کیوں ہے؟ یہ ابھی بچے بھی سمجھ جائیں گے. یہ میں نے انگلی مولانا اٹھا لی, یہ بنیاد نیچے ہے نا, یہ ناخن اوپر ہے. ٹھیک, جب یوں کر لی ناخن نیچے ہو گیا بنیاد اوپر ہو گئی, تو جب مخلوق کی طرف اس کا رخ ہوتا ہے تو میم ہے ہوتا ہے, جب اس کی طرف ہاں. جو گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی دوست, سات مقام پر قرآن میں, قرآن کی 7 آیتوں میں اللہ نے حامیم بولا ہے. دل تو ہے میرا کچھ کہنے کو اگر قوت خرید ہے تو. 7 سورہ مومن میں سب سے پہلے, اس کے بعد سورہ حامیم سجدہ میں, پھر سورہ شورا میں, پھر سورہ زخرف میں, پھر سورہ دخان میں, پھر سورہ جاسیہ میں, اور 7ویں سورہ احقاف میں. اور اگر کچھ علمی اشارات کے خریدار ہیں تو یہ بتاتا چلوں کہ ترتیب نزول میں جو سورہ مومن ہے وہ 60ویں نمبر پہ نازل ہوئی ہے, اور اس کے بعد فور 160 نمبر پر سورہ حامیم سجدہ نازل ہوئی, اس کے بعد 62ویں نمبر پر سورہ شورا نازل ہوئی, اس کے بعد 64ویں نمبر پر سورہ زخرف نازل ہوئی, اس کے بعد 65ویں نمبر پر سورہ دخان نازل ہوئی. سمجھ گیا نہیں بات؟ یعنی اسی طرح ترتیب کے مطابق جو قرآن جمع کیا ہے اس میں سورہ مومن 40ویں نمبر پر ہے, اور اتفاقاً باقی 6 سورتیں بھی ساتھ ہی ہیں, لیکن ترتیب نزول میں 60 نمبر ہے سورہ مومن کا. اور مجھے نہیں پتا کہ کس کے سر سے گزر جائے گی اور کون شہپر ولا کو سیڑھی بنا کر حقیقت کے عرش تک پہنچے گا. تیرے مولا صادق نے اپنے صحابہ کی بھری محفل میں فرمایا مومن جوانی چڑھتا ہے 60 سال کی عمر میں. بڑی بات جو بدل گئی, مومن کی جوانی کی عمر 60 سال ہے. شاید میں کہا مولا 60 سال میں تو اکثر لوگ لاٹھی ہاتھ میں پکڑ لیتے ہیں, آپ یہ کیا فرما رہے ہیں؟ فرمایا میں جسم کی جوانی کی بات نہیں کر رہا, 60 سال کی عمر میں مومن کا ایمان جوان ہوتا ہے.
اس چیز کو ذہن میں رکھ کے بیٹھنا کہ سورہ مومن 60 نمبر پہ آیا. قرآن کے یہی اصل شاہ جی عددی اعجاز ہیں, قرآن کے حرفوں میں معجزہ, قرآن کے ہر عدد میں معجزہ, قرآن کی ترتیب میں معجزہ, ترتیل میں معجزہ, ترتیب نزول میں معجزہ, حرفوں کے تواتر میں معجزہ, قراءت میں معجزہ, نقطے والے حرفوں میں معجزہ, بے نقط حرفوں میں معجزہ, وقف پہ معجزہ, وصل پہ معجزہ. خدا واحد کی قسم, ہزار سال میری زندگی ہو جائے نہ میں تھکوں نہ آؤ تو میں انہی اسرار پر گفتگو کرتا رہوں تو ختم نہیں ہوگا. یہ میں ممبر سے کہہ رہا ہوں, اس میں نہ کوئی مبالغہ ہے نہ حاشیہ آرائی ہے. 7 سورتیں 60 نمبر سے 86 نمبر تک کی, جس میں حامیم حامیم حامیم. اور اللہ نے قرآن کو کتاب مسانی کہا. مسانی کہتے ہیں دہرانے کو, یعنی قرآن کی کوئی حقیقت تنہا نہیں دہرائی جاتی ہے. اور کتنی دفعہ حامیم کہا رسول کو قرآن نے؟ 7 دفعہ. اور 7 کو اگر دہراؤ تو کتنے ہو گئے؟ 7. ہاں, اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جو چیز میں شروع کر بیٹھا ہوں شاید ہر بندہ اس کا خریدار نہ نکلے, لیکن جو ہیں وہ تو خریدیں گے سنبھالیں گے. ان کی کیا جی آیات کو دیکھیں شیخ, جو آیات ہیں ان صورتوں کی میں بتاتا ہوں, حساب بعد میں بے شک کر لینا. حسن شاہ جی مولانا سورہ مومن کی آیتیں ہیں 85. بیٹھے ہوتے لگے ہو. اور سورہ حامیم سجدہ کی آیتیں ہیں 54, 50 اور 4. اور سورہ شورا کی آیتیں ہیں 53. اور سورہ زخرف کی آیتیں ہیں 89. اور سورہ دخان کی ہیں 59. اور سورہ جاسیہ کی ہیں 37. اور سورہ احقاف کی ہیں 35. یہ ساری جمع کرو تو بنتی ہیں 412 آیتیں. اب ذرا عدد کامل بناؤ, 412 کا 4 1 5 2 پھر سات. میں نے دوبارہ جو کہنا تھا وہ کہہ بیٹھا ہوں. 7 سورتوں میں اور 7 کی آیت کا جب مجموعہ اور عدد کامل دیکھا پھر 7. اچھا, میرے یہاں تو جب دروازہ کھلتا ہے تو پھر ہزار در کھل جاتے ہیں ذات واجب کے. اچھا, ان 7 سورتوں کے ناموں کے حرف گنو. پہلی سورت کون سی ہے؟ سورہ مومن. میم واو میم نون, کتنے حرف ہوئے؟ جی ترو, میں حساب میں کمزور ہوں, جمع خود کرنا ہے. پھر سورہ حامیم السجدہ, اس کے ہے 8 حرف, 8 اور 4. پھر 4 حرف ہیں شورا کے, جیتے رہو. پھر 4 ہیں زخرف کے, پھر 4 ہیں دخان کے, پھر 5 ہیں جاسیہ کے, پھر 5 ہیں احقاف کے. 34 4 3 7. جو قرآن بار بار کہتا ہے نا, مجھ میں غور و فکر کرو, عقل استعمال کرو, تدبر کرو, تفکر کرو, وہ یہی تفکر ہوتا ہے. حامیم 7 دفعہ, 7 سورتوں میں, آیات کا مجموعہ 7, 7 سورتوں کے حروف کا مجموعہ 7. اور پھر ایک علم الحروف کا قاعدہ ہے جسے کہتے ہیں تلخیص, یعنی حرفوں کو خالص کرنا. وہ قاعدہ کیا ہے؟ جو حرف مقرر آتے ہیں یعنی بار بار, وہ گرا دو, ایک ایک دفعہ گنو. جاگنا اس کے کتنے حرف تھے؟ 34. 15 حرف حسن شاہ مقرر آئے ہیں, 34 سے 15 نکل گئے, کتنے بچے؟ 19. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حرف بھی ہیں 19. اور یہ جو 5 نور اللہ نے زمین پہ ایک وقت میں اتارے تھے ان کے ناموں کے حرف بھی ہیں 19.
محمد کے، تین علی کے، کتنے ہو گئے؟ پانچ فاطمہ کے، تین حسن کے، چار حسین کے، یعنی یہ بسم اللہ کا باطن اور حقیقت ہے۔ اللہ زمانے کو بتانا چاہتا ہے بسم اللہ کے ورد کرو تمہاری مرضی، محمد علی فاطمہ حسن حسین کہہ دو تو تمہاری مرضی۔ میں پھر گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی نا، دعا تو میں کر رہا ہوں کہ اللہ کرے خریدار ہوں میرے سامنے ہر شخص خریدار ہو، ایک شخص بھی اس کاروان سے بچھڑنے نہ پائے۔ اب اگر دل چاہ رہا ہو سب کا تو میں وہ ترتیب کے مطابق ساتوں کی ساتوں آیتیں پڑھ دوں، پچھلا محلہ تو نہیں چاہتا نا۔ سب سے پہلے سورہ مومن، آ جاؤ اندر، آ جاؤ پڑھیے جگہ، سورہ مومن میں جو کہہ رہا ہے یہ ساتوں آیتیں لکھنا، پھر میں نے دو چار باتیں کر لی اور بس۔ حم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم غافر الذنب قابل التوب شدید العقاب ذی الطول۔ اللہ کہتے ہیں حم، اب حم تو ذہن میں آ گیا نا، کون ہے؟ یہ جو کتاب ہے اس نے بھیجی ہے جو صاحب عزت بھی ہے صاحب حکمت بھی ہے، اور یہ اکثر تنزیل کے ساتھ یہی عزیز اور حکیم کے دو نام آیا کریں گے، ان کو ذہن میں رکھو گے تو بہت کچھ پا جاؤ گے۔ تنزیل اور کتاب من اللہ العزیز الحکیم، یہ کتاب نازل کی ہے اس عزیز نے صاحب عزت نے جو صاحب حکمت بھی ہے، غافر الذنب جو گناہ معاف کر دیتا ہے، قابل توبہ جو توبہ قبول کرتا ہے۔ اب جا کے ذرا علماء سے پوچھنا یہ کیا شان کریمی ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا پہلے توبہ کا ذکر پھر گناہوں کی معافی، لیکن اللہ کہتے ہیں نہیں نہیں میں تو اتنا کریم ہوں، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں توبہ سے پہلے ان کے گناہ معاف کر دیتا ہوں۔ گھبرا تو نہیں گئے؟ غافر الذنب گناہ معاف کرنے والا، قابل توبہ قبول کرنے والا، اور آگے پھر کہتے ہیں شدید العقاب بڑی سخت سزا دینے والا۔ میں پہلے تفسیر ہی بتا دیتا ہوں، اللہ کہنا یہ چاہتا ہے جس کے دل میں میرا ظاہر رہتا ہے، میں فرشتوں سے کہتا جاؤ میرے اس بندے کی نیابت میں توبہ کرو تاکہ میں قبول کر دوں۔ اور یہ بھی اب غزل پر بتایا کہ اس کا ظاہر کون ہے، حلیے ملا لو چہرہ دیکھ لو وجہ اللہ ہو جس کا، آنکھیں دیکھ لو عین اللہ ہو جس کی، کان اذن اللہ ہاتھ ید اللہ زبان لسان اللہ پہلو جنب اللہ سارا نفس اللہ، یہ ہے اس کا ظاہر جس کے دل میں یہ ہے، فرشتوں سے نیابتن توبہ کرا کے قبول کر لیتا ہے۔ اور کہتا ہے جو اس کا دشمن ہے وہ چاہے توبہ کرتا رہے شدید العقاب میں بڑا سخت سزا دے رہا ہوں۔ اللہ اکبر، ذات میں فضل و کرم کا مالک ہوں، طور کہتے ہیں فضل و کرم کو، یہ مانا دعائے عدیلہ میں جملے موجود ہیں کہ بعث الانبیاء لیظہرہ لیبینہ عدلہ وبعث الاوصیاء لیظہرہ طولہ وفضلہ۔ اللہ نے نبی اس لیے بھیجے تاکہ اپنا عدل بیان کرے،
اور فصیح اس لیے بھیجے تاکہ ان کے ذریعے اپنا فضل ظاہر کرے. نبی کا کام ہوتا ہے اس کا عدل بتانا اور وسیع کا کام ہوتا ہے اس کا فضل ظاہر کرنا. تو یہ پہلی سورہ مومن تھی جس میں تمہارے نبی کو حامیم کہہ کے اللہ نے گفتگو شروع کی. اور ہاں عزیز یہ بھی بتاتا چلوں یہ رسول کو جو حامیم کہتا ہے اس میں بڑے اسرار ہیں. اب دیکھیں یہ تو ہماری پنجابی سرائیکی یا اردو زبان میں ہم ہے ہے بول دیتے ہیں, عربی میں تو ہا ہے نا حامیم. اب ذرا اس کے عدد نکالو نا, ہے کے آٹھ الف کا ایک, اور میم جیسے بولی جاتی ہے میم یہ میم, ذرا اس کی عدد نکالو, میم کے چالیس, یہ کے دس, پھر میم کے چالیس, کتنے ہو گئے؟ نوے اور نو, نوے اور نو. اور اللہ کے اسماء حسنا کتنے ہیں؟ نہیں نہیں, اب جس کو بری لگے وہ کل بے شک مجلس میں نہ آئے, تھکے ہوئے دماغوں کی غضنفر کو ضرورت ہی نہیں. غضنفر کو تو وہ کلیجے چاہیے جو پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ہو. یعنی اللہ کیا ہے اس کے اسماء الحسنا؟ وہ خالق ہے, وہ رازق ہے, وہ محیی ہے, مبیت ہے, وہ علیم ہے, وہ خبیر ہے, وہ سمیع ہے, وہ بصیر ہے, وہ قادر ہے, وہ قدیر ہے, وہ رؤوف ہے, وہ لطوف ہے, بدیر ودود ہے. یعنی 99 نام گنتے ہو پھر اللہ تصور میں آتا ہے. اور اللہ اپنے محبوب کو حامیم کہہ کے سارے ناموں سے پکارتا ہے. مالے والا بولے پڑ رہی ہے بات ہے دوستو, ہاں یہ مطلب ہے حامیم کا. یعنی اسی حامیم میں اس کے 99 کے 99 نام شامل ہیں جو تخاطب میں اپنے اسماء انہیں دے دے ان کی حقیقت کیا ہوگی. نہیں اب شاہ صاحب میرا اعلان کرتے ہیں سلطان العلماء, لقب تو آپ نے مجھے دے دیا, اس میں سارا علم ہے میرا. بولو اس لفظ میں تو علم بند نہیں ہے نا, علم تو میرا زندگی بھر ختم نہیں ہوگا. تو یہ تو خطاب ہے رسول کو. اللہ جانے پھر اس کی حقیقت کہاں تک ہے. گھبرا تو نہیں گئے, یہ پہلی آیا. اور دوسری وہی ہے جو میں نے خطبے کے ساتھ پڑھی تھی سورہ حامیم سجدہ کی, حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم, جو رحمان ہے اور رحیم ہے اس نے حامیم کو ایسے نازل کیا جیسے نازل کرنے کا حق. تنزیل کا لفظ ہے, ہاں انزل نہیں کہا, نازل کیا جیسے نازل کرنے کا حق ہے. اب یہ چیلنج میں کر سکتا ہوں علم کے گھوڑے دوڑا یا رسول کے علاوہ کسی اور نبی کا, کسی اور ولی کا, کسی اور فرشتے کا یہ لقب دکھاؤ. اور اگر نہیں دکھا سکتے یا رسول کا کلمہ چھوڑو یا مولوی کا چکر چھوڑو. اللہ کہتا ہے میں نے نازل کیا, مولوی بکتا ہے میری طرح پیدا ہوا سچا کون. جو تیسرے سورہ شورا, اب پہلی آیت میں حامیم جمعیت کی صورت میں تھا, دوسری آیت میں بھی جمعیت کی صورت میں ہے. اب سر اٹھانا, سورہ شورا میں اس سے کچھ الگ ہو رہا ہے. دعا کرنا کہ میں حق پہنچا سکوں, اور دعا کرنا کہ یہ حق کا پہاڑ برداشت کر سکیں, اٹھا سکیں. سورہ شورا کی ابتدا ہو رہی ہے حامیم عین سین قاف, کذالک یوحی الیک وإلی الذین
الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. یہ عزیز اور حکیم کا کیا رشتہ ہے؟ ہاں شین قاف كذلك الله يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. اللہ کی قسم جو پہنچ گئے انہیں میں باپ کہتا ہوں اور جو نہیں پہنچے ہو تمہیں بھی اکیلا نہیں چھوڑنا. آمین تو ہو گیا تمہارا رسول. یہ آگے عین شین قاف کیا ہے؟ کیونکہ آگے اللہ رسول سے حضرت شاہ جی یہ بھی کہہ رہا ہے کہ کذالک یوحی الیک وإلی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم. وہ اللہ جو عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے یہ وحی صرف تیری طرف نہیں کر رہا, جو نبی تجھ سے پہلے گزرے یہ وحی میں ان کو بھی کر چکا ہوں, اور اس وحی میں میں انہیں بتا چکا ہوں کہ لہو ما فی السماوات والارض وهو العلی العظیم, کہ جو آسمانوں میں ہے اس کا مالک بھی وہ ہے, جو زمینوں میں ہے اس کا مالک بھی وہ ہے, اور کیوں نہ ہو وہ علی بھی ہے وہ عظیم بھی ہے. بات تو ویسے کھل گئی ہے لیکن میں مزید اپنا منصب بھی تو نبھانا ہے نا مجھے. حامیم کون تھا؟ تمہارا رسول شاہ پا جدھر بولنے سے بات کرتی سمجھ میں آتی ہے. اب یہ عین شین قاف کیا ہے؟ میں نے کتب اہل بیت میں یہ ممبر کے خلاف میں ہاتھ سامنے قرآن گواہ لانا ہے تو لاؤ میں سر پہ رکھ کے کہوں, میں نے کتب اہل بیت میں مولانا دو قول پڑھے ہیں اس کے بارے میں. ایک میں نے یہ پڑھا ہے عین علی سین سر قاف قرآن, یعنی اللہ کہنا یہ چاہتا ہے اے محمد علی سر القرآن, اے محمد یہ جو میرا علی ہے یہی تو قرآن کا راز ہے. میں راضی تم سے شاید جب تم سے راضی ہو. اور علامہ رجب علی برسی نے تھوڑا ہٹ کے لکھا ہے اسے. ہاں ویسے تو ایک ایک لفظ الگ الگ مجلس مانگتا ہے مجھ سے. وہ کہتے ہیں العین, تین حرف ہے نا, عین سین شاہ نقطے والا. وہ کہتے ہیں العین اشارت الى عقله المقدس والسين إشارة إلى نفسه الأقدس والقاف إشارة إلى جسده المطهر. وہ کہتے ہیں عین اشارہ ہے علی کے مقدس عقل کی طرف, سین اشارہ ہے علی کے نفس اطہر کی طرف, اور قاف اشارہ ہے علی کے جسم مطہر کی طرف. اب دونوں میں سے باہر والوں جو بھی تفسیر مان لو دونوں صورتوں میں حسن شاہ ہے تو علی ہی نا, چاہے علی کے عقل نفس اور جسم کا نام ہے تو بھی علی ہے. اور اگر اللہ یہ چاہنا بیان کرنا چاہتا ہے کہ علی قرآن کا راز ہے تو بھی علی ہے. تو اللہ رسول سے کیا کہہ رہا ہے؟ آمین عین سین قاف کذالک یوحی الیک. اے حامیم
یہ جو میں علی کے بارے میں بیان کر رہا ہوں صرف تجھ سے تو نہیں تجھ سے پہلے بھی ہر نبی کو میں یمین یہی وحی کرتا رہا ہوں اور میں نے ان کو بھی وحی کر کے بتائی ہے کہ جو آسمانوں میں ہے وہ بھی اس کا ہے جو زمینوں میں ہے وہ بھی اس کا ہے نا نا اب ایسے نہیں اب ایسے نہیں بیان میں آنے والوں سے اور علی والا جاہل نہیں ہوتا جس کو اتنا زمین میرے عزیز شک ہے کہ زمین و آسمان کی جاگیر علی کی نہیں تو مجھے یہ بتاؤ میرا حسنین شاہ سے جتنا یارانہ کیوں نہ ہو جتنی دوستی کیوں نہ ہو میں حسنین شاہ سے پوچھے بغیر کوئی چیز کسی کو دے سکتا ہوں شرعاً اخلاقاً قانوناً نہیں نہ اگر زمین آسمان علی کے نہیں تھے تو بطول کے حق بحر میں کیسے رہتے ہیں تو اللہ نے نام تک لے لیا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ اور وہ عظیم علی ہے کائنات علی کو عظیم کہے علی کا کوئی نام نہیں جو خود عظیم ہے وہ علی کو عظیم کہے اب ہے اشارہ شاہ جی جب نمازیں پڑھایا کریں نا تو میرے اس جملے کو ضرور نماز میں بھی سوچا کریں چونکہ اس عظیم نے یا خود کو عظیم کہا یا تیرے رسول کو کہا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ یا علی کو کہا علی العظیم یا حسین کو کہا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ گھر کو عظیم کہا ایک ایک گھر کے سارے فرد ہیں شیری جن کو عظیم کہہ رہا ہے اب سر اٹھا اور یہ میں غالباً آپ کو بتا چکا ہوں کہ نماز میں قیام رسول کا ہے رکوع علی کا ہے سجدہ حسین کا ہے تشہد حسن کی ہے نیت بطول کی ہے سمجھے آگے بات چلیں اب پلے پڑھ گئے نماز قیام کس کا شاد بات اور رکوع کس کا ہاں بس میں کہنا ہی اسی کے بارے میں کچھ چاہتا ہوں اب اس عظیم نے اسے کیا کہا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ اسی لیے تو حسنین شاہ جی اللہ کہتا ہے جب رکوع میں جاؤ پڑھا کرو سبحان ربی العظیم کتنی آیتیں پڑھنی والا نا میں نے شاد باش چوتھے حیدر سورہ زخرف میں ارشاد ہو رہا ہے جاگ رہا ہوں آمین والکتاب المبین انا جعلناہ قرآن
عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. ذات واجب کی قسم بڑی تڑپ ہوتی ہے بعض اوقات دل میں, میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی میں میرے شہنشاہ کا ظہور ہو تاکہ مالک ممبر سجائے, میں اپنے شہنشاہ کے قدموں میں کھڑا ہو کے وہ پڑھوں جو آج تک نہیں پڑھ سکا. کیونکہ تائید تردید کا معیار ممبر پہ ہوگا, نہ تم میں سے کسی کو شک کی ضرورت ہوگی, نہ مجھے کچھ غلط کہنے کا کلیجہ ہوگا. خیر بہت کچھ ذات واجب کی قسم شہری مجھے سنسر کر کر کے پڑھنا پڑتا ہے. اللہ کہتے ہیں حامی بل کتاب المبین. اب اس کے دو ترجمے ہو سکتے ہیں, میں دونوں کر دیتا ہوں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے حامیم کی قسم اور کتاب مبین کی قسم, اور ایک یہ ہو سکتا ہے اے حامیم مجھے کتاب مبین کی قسم. جی اب آدھی تفسیر تو پہلے بتا چکا ہوں تمہارے مولا صادق کی. اس آیت پر جب کسی شاعر نے پوچھا مولا یہ کیا قسم کہا رہا ہے, قال حامیم اسم لرسول اللہ والکتاب المبین امیر المومنین. پر میں حامیم میرا نانا, کتاب مبین میرا دادا علی. اب اس کے دونوں ترجمے کر سکتے ہو, محمد کی قسم علی کی قسم, یا یہ بھی کر سکتے ہو اے محمد مجھے علی کی قسم. مجھے کتاب مبین کی قسم سر اٹھانا. اور میں یہ بھی دعوے سے کہہ رہا ہوں قرآن پہ آج تو نہیں نہ اترا, 1400 سال ہو گئے, لیکن 80% آیات کی تفسیریں بیان ہی ممبر سے وزن فرنے کی آیتیں ایک ایک عالم کا منہ دیکھتے ہیں اللہ نے مجھے کس لیے بھیجا, تم کیا بیان کر رہے ہو. ہاں اب یہ بھی ہے, اب ذرا سر اٹھانا. اللہ کہتا ہے کتاب مبین کی قسم ہم نے اس کو قرآن عربی بنایا. اب یہاں علماء ظواہر یہ سمجھتے ہیں کہ جو قرآن ہم تلاوت کر رہے ہیں نا شاید اللہ اس کی بات کر رہا ہے. آؤ غزن فر کا چیلنج ہے, وہ سی ڈی بن رہی ہے, میں اپنے کہے سے مقرر تو نہیں سکتا نا. ہاں بحث کرا دو, مناظرہ کرا دو. یہاں اس قرآن کی بات نہیں, چونکہ اس قرآن کی جب بات کرتا ہے ساتھ انزل نہ کہتا ہے یا اوہے نہ کہتا ہے. مثلا انزل نہ ہو قرآن عربی, ہم نے قرآن کو عربی میں نازل کیا, یا کہتے ہیں اوہے نہ الہ کا قرآن عربی, ہم نے جو قرآن آپ کی طرف وحی کیا یہ عربی میں ہے. یا نہ وحی کی بات ہے نہ نازل کرنے کی, کہتے ہیں انا جعلنا ہو ہم نے بنایا اس کو. یہ جعلنا ہے, اور جعل فعل وہاں ہوتا ہے جہاں منصب بیان کرنا مقصود ہو. انی جائل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں. ابراہیم سے کہہ رہا ہے انی جائل کا للناس اماما, میں تجھے امام بنانے والا ہوں. اور یہاں بھی وہی کہہ رہا ہے انا جعلنا ہو قرآن, ہم نے اس کو قرآن عربی بنایا. جیسے رسول کی بات کر کے کہتے ہو نا رسول عربی نے یہ فرمایا, ایسے اس ذات کے لیے کہہ رہا ہے ہم نے اسے قرآن عربی بنایا. اور حسین شاہ نہ پتا چلا مولانا, اللہ نے کہہ دیا, وقت گزرتا رہا, میدان صفین آ گیا, جھونکتی رہی بشریت, تلاش کرتا رہا علم, وہ قرآن عربی جسے بنایا ہے اللہ نے وہ ہے کون. حتیٰ کہ صفین میں نیزوں پہ قرآن بلند ہو گئے,
شاہ نجف نے کہا فضرب ولا ولا مصائفہم چاہے ان کے قرآن کو لگے مارو مولا سامنے قرآن ہے فرمایا هذا کلام اللہ صامت وانا کلام اللہ ناطق وہ صامت قرآن ہے میں ناطق قرآن اللہ گھبرا تو نہیں کہنا تھک گیا تو کافی ہے اب سمجھ گئے وہ بولتا ہوا قرآن وہ قرآن عربی تیرا مولا علی ہے یعنی علی کے بدن کو اللہ نے قرآن کا علی کے بدن کو علی کی حقیقت کو نہیں میدان قیام یہ کیا ہو گیا چلی گئی کوئی ہے اور اور یہ میں کئی مجالس میں بتا چکا ہوں کہ قیامت کے دن حقیقتیں ظاہر ہوں گی اور یہ حدیث میں یجی القرآن فی یوم القیامت فی صورت علی ابن ابی طالب قیامت کے دن قرآن علی کی صورت بن کے آئے گا ابھی تو میں بتا نہیں چلا جو قرآن کا باطن ہے وہ علی کا بدن ہے سمجھ میں آئی ہے بات نہیں اور جس کا بدن قرآن ہے یا آج کے بعد شیعہ نہ کہلوانا علی کو جہنم کے بوجھ کی بھی ضرورت نہیں ورنہ اپنی نمازیں باطل کرنے کی کوشش نہ کرنا جو خود سارا قرآن ہے کم وقت ہو تیری نماز میں کم عطف ہے یعنی بات اسی کی ہو رہی ہے جس کی چلی ہوئی ابھی ختم نہیں ہوئی ہاں کہ ہم نے اسے قرآن عربی بنایا لعلکم تعقلون تاکہ تم عقل استعمال کرو وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ اور جو وہ ہے نا جس کو ہم نے قرآن بنایا وہ سورہ فاتحہ میں حکمت والا علی ہے اللہ بولے بھائی یہی آیت ایک بندہ لے کے تمہارے مولا صادق کے پاس آیا مولا یہ کس کی بات ہے فرمایا میرے بابا علی کی اور کس کی وہ ہے نا سورہ فاتحہ میں مولا مجھے نظر تو کہیں نہیں آیا فرمایا اما کرا تو اہدنا الصراط المستقیم فرمایا اہدنا الصراط المستقیم نہیں پڑھتے ہو مولا وہ تو پڑھتا ہوں فرمایا سوائے علی کے کون ہے اللہ اللہ ہاں اگر میں تشریح میں چلا جاؤں تو باقی کی ساری مجالس اسی میں پڑھنا پڑ جائیں گی اور بہت کچھ فرمائشیں رہتی بھی ہیں ابھی سب اٹھانا کتنی آیتیں پڑھ چکا ہوں میں چار پانچویں سنو پھر نتیجے کے دو لفظ یا علی سورہ دخان کون سا حامیم انہو انزلناہو فی لیلت مبارکت انہو کنا منذری فیہا یفرق
يسرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا مرسلين اي حميم ہم نے اس کو نازل کیا برکت والی رات میں لیلہ مبارکہ میں فیہا یفرق کل امر حکیم یہ وہ لیلہ مبارکہ ہے جس میں ہر حکمت والا امر تقسیم ہوتا ہے اللہ کے علم میں تھا کہ لوگ سوچے کہ حیدر کہ تنزل الملائکت والروح فیہا بِإذن ربہم من کل امر کہ شب قدر فرشتے امر لے کے آتے ہیں لوگ وہ امر نہ سمجھ رہے ہیں فرماتا نا امرم من عندنا اس لیلہ مبارکہ میں وہ امر تقسیم ہوتا ہے جو ہماری اندیت میں ہے سر اٹھائے شب قدر جو تو جانتا ہے اس میں رزق تقسیم ہوتا ہے اور قرآن سے پوچھ رزق کہاں سے آتا ہے وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ اللہ کہتا ہے تمہارا رزق آسمانوں میں ہے اور یہ امر من عندنا اللہ کہتا ہے یہ میری اندیت میں ہے اب تیرے مولا صادق سے کسی نے پوچھا مولا کون ہے یہ لیلہ مبارکہ کالا ہے یا فاطمہ تو اللہ جو کہہ رہا ہے ہر امر حکیم تقسیم ہوتا ہے قال رجل حکیم ورجل حکیم ورجل حکیم فرمایا ہر حکمت والا امام ہر حکمت والا امام ہر حکمت والا امام کے بعد امام یہی تو پڑھتی ہے اللہ اب جب بات کھل گئی مجھے کھولنا وقت سے پہلے پڑ گئی کیونکہ نتیجہ بھی دینا تھا اور گھڑی بڑی تیز بھاگ رہی ہے حامیم انزل نہ ہو حامیم کا نام لیا اور ہوا کر کے کسی کی طرف اشارہ کیا اب میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں یعنی اللہ ہم جیسے بے علموں کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں نے محمد کو بھی حقیقت فاطمہ میں نازل کیا فاطمہ یہ دونوں چھپے ہوئے ہیں بطول میں وہ ظاہر میں ایک ایک ہیں اس میں دونوں ہیں یہی تو وجہ ہے کبھی ایک کے سامنے جائے تو وہ کھڑا ہو جاتا ہے دوسرا مبادے تک پیچھے پیچھے چلتا ہے میں نے ابھی بھی بتایا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے کتنے حرف بتائے تھے شاباش 19 اور ان پانچوں کے نام کے آ دیکھو بسم اللہ اس کے ہیں 7 حرف محمد اور علی 7 حرف یہ دونوں بھائی بسم اللہ میں شامل ہیں یعنی جب بندہ بسم اللہ بولتا ہے گویا دونوں سے مدد مانگتا ہے اب دیکھ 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 قرآن پڑھ اللہ کہتا ہے نوح کی کشتی طوفان میں تھی نوح کیا کہتا تھا بسم اللہ مجریھا مرساھا بسم اللہ پڑھ کے چلاتا تھا بسم اللہ پڑھ کے روکتا تھا یعنی نوح کا ورد بھی یا محمد یا علی تھا یہ تمہارا رسول باقی بچا للہ وہ علی دونوں مل کر بسم اللہ آگے فاطمہ کے کتنے حرف ہیں 5 الرحمن کو گر الف لام رے ہے میم یہ تو میں اردو میں کہہ رہا ہوں نا الف
الف لام ر عربی میں کہتے ہیں الف لام را یعنی الف لام را بھی فاطمہ ہا میم بھی فاطمہ نون اور آگے الف لام حسن پورا رحیم حسین چونکہ حسن والی نون بطول کے لقب میں ضم ہے پتا لگے اس کے بیٹے ہیں اور مجھے بانیان کی طرف سے سوال ہی یہی تھا کہ آپ نے ایک مجلس میں کہا حامیم فاطمہ ہے اور ایک مجلس میں کہا حامیم محمد ہے اسی کا جواب دینے لگا ہوں جب کبریائی کی تنہائی میں حامیم فاطمہ تھی دنیا میں آ کے باپ نے یہ لقب بیٹی سے ادھار مانگا شاہ جی حدیث کے سال روز پڑھتے ہو نا کیا آ کے بیٹی سے کہا تھا رسول نے انی لاجل فی بدنی زوفا ایتینی بالکسائل یمانی ففتینی بہی میں بدن میں زوف محسوس کر رہا ہوں جو تیری عرش کی دائیں جانب چادر رہتی ہے مجھے اس سے ڈھانپ لے رسول کو چادروں کی محتاجی نہ رسول کمزوری کے ہاتھوں عاجز ہاں یعنی ایک در حقیقت حامیم کا لقب لے رہا ہے بی بی سے چونکہ اللہ کے 99 اسماء حسنا کی اللہ نے چادر بنا کے بطول کو عطا کر دی کہ تو میرا پردہ ہے آج وہی پردہ بیٹی سے محمد مانگ رہا ہے جب وہاں رسول مستر ہوتا ہے جب یہاں ہوتے ہیں بطول مرکز ہوتی ہے مستر سے ہر شے ظاہر ہوتی ہے اور مرکز میں ہر شے ضم ہوتی ہے تو اب پتہ چل گیا نا بھکاری تلگان پنڈی پنڈی گھیر بالو کہ یہ دونوں حامیم ہیں اور کیوں نہ ہوں اولنا محمد وآخرنا محمد وآوسطنا محمد وکلنا محمد یہ تیرے مولا علی نے کہا ہمارے سارے محمد یعنی ہمارے مرد بھی محمد ہمارے پردہ دار بھی محمد جلدی بیٹھے ہیں بھائی بھائی میرے جبریل پیغام کے وقت نہیں بھولا یہ جس نے بھی کہا ہے غلط کہا ہے پھر وہ روح الامین کیا ہو جو پیغام بھولے جبریل تو بھولا ہی اس وقت ہے جب یہ سارے بطول کی چادر کے نیچے تھے اس وقت پہچان لے رہے پوچھنا پڑا رب و من تادر کے ساتھ آنے والے چادر کے نیچے ہیں کون جب بطول انہیں اپنی چادر کی پناہ میں لے لیتی ہے فرشتوں کی نگاہ نہیں پہچان سکتی ملا کیا سمجھے گا درود پڑھو مل کر بابا سے بلند لطف ہے یا وقت ضائع ہوا جو خوش رہو
آباد رہو. مولا آپ سب کی عبادت قبول فرمائے. بس زیادہ پڑھ لیا ہے, بہت تھوڑا سا اور پڑھنا ہے. اور اس کی خوشنودی کے لیے دو فکریں کہنے ہیں جو مجھ سے ہاں میم کی حقیقت سننے نہیں آئی, وہ خود ہاں میم کی تفسیر ہے, وہ پرسے کے لیے آئی. میرا کام ہے یاد دلانا. اللہ اکبر, آنسو کی بھی خود مانگ لینا. کربلا سے شام تک چار مقام ایسے ہیں کہ علی کی بیٹی کو اتنا تڑپنا پڑا کہ ہاتھوں کے رسیاں ٹوٹ گئیں. اللہ اکبر. میں بس دعا ہی دے سکتا ہوں تمہیں کہ جو آنکھیں غم میں روتی ہے خدا کرے کبھی کسی غم میں نہ روئے. کیا کہا میں نے؟ علی کی بیٹی چار مقام پہ اتنی تڑپی ہے کہ ہاتھوں کے رسیاں ٹوٹ گئیں. میں وہ سارے مقام نہیں بتا سکتا, ایک حد دو اور دعا مانگنے لگا ہوں. پہلی دفعہ 12 محرم کو جب کوفے کے باب الداخل کے سامنے آل محمد کے قیدی پہنچے نا, کوفے کے دروازے پہ کوئی لاشاں لٹک رہا تھا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یقین اداداروں کے دل بڑے نرم نازک ہیں. میں ہاتھ جوڑ لیتا ہوں, کلیجہ تمہارا دکھے گا. مسلم کا لاشاں لٹک رہا تھا, اتنا تڑپی ہے زینب, رسیاں ٹوٹی, پیٹتے ہوئے اونٹ پہ کھڑی ہو گئی. روکے کہ یہ سجاد, کوفے میں قبریں بنانے کا رواج نہیں ہے. میرا 8 ذی الحج کو بھائی شہید ہوا, آج 12 محرم ہو گئی ہے, ابھی لاشا. اللہ اللہ. بس پرزا ہو چکا ہے تیرا, ایک مقام اور میں دعا مانگنے لگا ہوں. جب رہا ہو کے آئی تھی نا مدینے, کتابیں بتاتی ہیں نجف گئی تھی, بابا سے کوئی شکایت نہیں کی, 3 دن یا 9 دن کربلا رہی, حسین سے بھی کچھ نہیں کہا, نانا کے روضے پہ بھی چپ رہی, حسن کے مزار پہ بھی خاموش رہی, جو ہی ماں کے تعویذ قبر پہ نظر پڑی وہاں ایک بین کیا, اب فاطمہ لو رائے تے نا سہارا ومن سہر لیالی قد امینا. اماں کربلا سے شام تک تیرے حسین کے قاتلوں نے مجھے اتنا جگایا, اتنا جگایا کہ جاگ جاگ کے میری بینائی کمزور ہو گئی. اماں سجاد میرے سامنے سے گزر جائے میں پہچان نہیں سکتا, باقر میرے سامنے کھڑا رہے میں پہچان. اللہ اکبر, اللہ عظمت اللہ. نہ کیوں پڑھ تاریخ ہے, تیرا مولا سجاد, تیرا خون رونے والا مولا کچھ ملعونوں کے قنوت میں نام لے کر نماز میں لعنت کیا کرتا تھا, ان میں ایک حارث بن نوفل ملعون کا نام ہے, اس کا بھی سجاد نماز میں نام لے کر لعنت کرتا تھا. کوئی تو کلیجہ دکھایا ہوگا. کتابیں پڑھ, جس کے سینے میں پتھر کا ٹکڑا نہیں گوشت ہے اس کے لیے جملہ. قافلہ تیار ہونے لگا, شمر حرامی نے اس حارث بن نوفل کو بلایا, حارث کربلا سے شام تک تو نے اور کوئی کام نہیں کرنا, تیری بس ایک ڈیوٹی ہے, کیا اس سفر میں اور کوئی سوئے بے شک سوئے. یہ جو 72 کی ماتمدار جا رہی ہے نا, علی کی بیٹی یہ سفر میں نہ سونے پائے, تم تو 14 سال بعد سن کے چیخ مار رہے ہو. کتابیں پڑھ کے دیکھو, یہ
متون نے سنے سکینہ دوڑی دوڑی آئی بلاتش بھی پھوپی کے گلے میں بیٹھا پھوپی اما میرے بابا کی شہادت کا واسطہ سفر میں سونا نہیں کیوں میری بچی حارث کی ڈیوٹی لگ گئی ہے تیرے جگانے پر میں نے کہا میری بچی میں کوئی اکبر کی بارات کے ساتھ جا رہی ہوں کوئی رات تیرے عباس کا نوحہ پڑھتے گزر جائے گی کوئی رات اکبر کا ماتم کر دے کوئی رات تیرے بابا کا نوحہ پڑھتے نہیں سوؤں گی بس ایک منٹ حد ڈیڑھ باقی پڑھنا میں نے ہوتا رہا سفر جاگتی رہی علی کی بیٹی گزرتی رہی راتیں موصل شہر کے باہر قافلہ پہنچا کتابیں بتاتی ہیں 44 راتیں زینب کو جاگتے ہوئے گزر چکی تھیں میں اسی لیے بار بار ہاتھ جوڑ رہا ہوں اسی لیے ہاتھ جوڑ رہا ہوں کہ تمہیں تکلیف ہو جائے گی 44 راتیں قافلہ اترا علی کی بیٹی کو کھجور کے درخت کے ساتھ جگہ ملی ہاتھ تو بلا تشبیہ بندھے ہوئے تھے ٹیک لگی بی بی کی آنکھ لگ گئی کسی حرام زادے نے حارث کو اطلاع دی جس پہ ڈیوٹی تھی وہ تو سو گئی یہ ملعون کوئی چیز ہاتھ میں لے کے چلا سکینہ دیکھ رہی تھی دوڑی کے جا کے پھپھی کو جگا دوں مگر مرد کی دوڑ کا مقابلہ بچی نہ کر سکی یہ کمینہ پہلے پہنچا اس کا ہاتھ اٹھا بلا تشبیہ جب ہاتھ نیچے آیا زینب اتنا تڑپی کے رسیاں ٹوٹ گئیں تڑپتے تڑپتے ہاتھوں کا پیالہ بنا کے رخسار کے نیچے رکھا جب خون سے بھر گیا وہاں چلی آئی جس نیزے پہ عباس کا سر تھا خون عباس کی طرف اچھالا عباس یہ اس زینب کا لہو ہے جو تیرے پہرے کی آواز کی عادی جس نے تیرے آسرے پہ سفر کیے بار اللہ مجلس اللہ کو منظور مقبول فرما منیان کی مسائل شرف قبول اسم شرف مومنین مومنات کی شکر مبت دلدہ صاحب ہماری یوریدہ میں نہیں بھولتا چیمان بھی اللہ دلائی رہا جی مقبول دلتن دلسن جو بھی منقید ہے جمعی مومنی مومنات کے جو حالات خدا حضر شریعت میں دلی ہماری لاکھوں دعاوں کی ایک دعا ہمارے وارث کا دلتا اللہم کن ولی کا حجت ابن القسم صلوات علیہ وعلا آبائی فی عوض السلام و فی کل ساعت من ساعت اللیل من نهار ولیم و حفظ مقاید منا و سیر مدنی معینا حتی تسکنا و اللہ خطر و نتمن فی عوض فی عوض فی عوض یا رب محمد و آل محمد اجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا و انك انت السميع العليم بجاه محمد و اهل بيت السلام علیکم یا